बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान पाकिस्तान का मुकदमा लड़ रहे हैं पूरी दुनिया के सामने खड़े होकर। दुनिया के बड़े बड़े लीडरों को सामने बिठाकर उनको बातें सुना रहे हैं और वो खुशी से सुन रहे हैं। एक एक बात आपको बताएंगे। आपसे गुजारिश है कि ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखना, क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर्स जानते हैं कि सच टीवी उर्दू की कोशिश होती है कि आपका टाइम ज़ाया ना हो और कम से कम वक्त में आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दी जाए। लेकिन आज की ये वीडियो इंतहाई ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन पर मबनी है, इसलिए इसको आखिर तक ज़रूर देखना। किसी भी कौम को दुनिया उसके लीडर से जानती है। इमरान खान को अल्लाह ताला ने हमेशा बेपनाह इज्जत दी है, शोहरत दी है, लोगों ने उनसे प्यार किया है। अगर वो धुतकारे गए हैं तो सिर्फ पाकिस्तान में। कहा जाता था ये क्या मुल्क चलाएगा, इसको तो सियासत की ABC भी नहीं आती। आज मुल्क के सारे बड़े बड़े सियासतदान या तो जेलों में हैं या मुल्क से भागे हुए हैं, और वो अनाड़ी दुनिया की बड़ी बड़ी सियासी शख्सियात से मुकाबले में है। वहाँ पे अमरीकी सदर है, रूस का सदर है, इंग्लैंड का वजीर आजम है, जर्मन चांसलर है, फ्रेंच प्रेसिडेंट है, लेकिन दुनिया इमरान खान को सुन रही है। इन सब को इमरान खान ने आड़े हाथों लिया हुआ है और आज हर पाकिस्तानी का सर फख्र से बुलंद हो रहा है, क्योंकि ये इज्जत इमरान खान की नहीं, पाकिस्तान की और पाकिस्तानियों की हो रही है। इमरान खान को दुनिया भले जितना भी पसंद करे, उन ममालिक की पॉलिसी पाकिस्तान के खिलाफ है। तो इमरान खान का मुकाबला है इंटरनेशनल माफिया से और पाकिस्तानी माफिया से, और ये लड़ाई वो अकेला लड़ रहा है। हमने उनका कोई साथ नहीं दिया। हम तो यही कहते रहे कि 1 साल के अंदर मुल्क ठीक करके दो वरना जाओ। हम किसी कुर्बानी के लिए तैयार नहीं है, हमें रिलीफ चाहिए। और जो फेक न्यूज सेल लंदन में बैठा हुआ है, जिन्होंने हमारी मीडिया को भी खरीदा हुआ है, जिनके साथ इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट भी है, एक खबर आती है पाकिस्तान में आटे की किल्लत हो गई और तमाम आटा फरोश जो है वो आटे की कीमत महंगी कर देते हैं। कभी कहा जाता है 20 बंदे टूट गए PTI से, कभी कहा जाता है 25 टूट गए, कभी कहते हैं काफ लीग अलहदा हो गई, कभी कहते हैं MQM अलहदा हो गई, आज हुकूमत गई, कल हुकूमत गई। इस सब के बारे में भी इमरान खान ने अपनी तकरीर में जिक्र किया है। आज हम आपको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में इमरान खान की तकरीर का एक एक पहलू बताएंगे और एक एक पहलू सुनने वाला है। इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। सबसे पहले वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि अमेरिका जो CPEC पर प्रोपेगेंडा कर रहा है वो बिल्कुल झूठ पर मबनी है। CPEC पर जो कर्जे बनते हैं वो पाकिस्तानी कर्जों के 5% भी नहीं है और उन पर सूद की शरह इंतहाई कम है। जो CPEC की लागत है उसमें 80% तो कर्जे हैं ही नहीं। तो अमेरिका ये प्रोपेगेंडा करना बंद करे। इन मुआहिदों से पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी आ रही है, ज़राअत में तरक्की हो रही है, सनती जोन बन रहे हैं, इंडस्ट्री में तरक्की हो रही है, एक्सपोर्ट्स में इजाफा होगा, नौकरियां आ रही हैं। हम इनसे कभी भी पीछे नहीं हटेंगे। इससे पाकिस्तान को सिर्फ फायदा ही फायदा है, कोई नुकसान नहीं है। और आप चाइना की फिक्र करना छोड़ दें, चाइना पर बात करना बंद करें। आप जुल्म के खिलाफ आवाज उठाएं। वहां 6 महीने होने वाले हैं, लोगों पर कर्फ्यू लगा हुआ है, उनके घरों को जेल बना दिया गया है, किसी को पता नहीं कि वो जिंदा भी हैं या नहीं। उनके बच्चों की ब्रेन वॉशिंग हो रही है और दुनिया खामोश बैठी हुई है। आपको क्या लगता है पाकिस्तान अपना हक लेना नहीं जानता? पाकिस्तान पुरअमन तौर पर यह मसले हल करना चाहता है। अगर आप ऐसे ही खामोश बैठे रहे तो कल हमें गिला ना करना। फिर वजीर आजम इमरान खान ने जो मोदी को आड़े हाथों लिया, उसको हिटलर से तशबीह दी, उसको फाशिस्ट कहा और बहुत कुछ मोदी के बारे में कहा। वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन सारी दुनिया के सामने आज उन्होंने मोदी का सत्यानाश कर दिया जो वो करते रहते हैं। फिर वज़ीर आज़म ने अफगान जंग का जिक्र किया कि 9/11 से पहले पाकिस्तान कितना पुरअमन मुल्क था, कितने अच्छे हालात थे पाकिस्तान के। मैं नहीं चाहता था कि पाकिस्तान इस जंग में शरीक हो, मैं नहीं चाहता था कि पाकिस्तान अमेरिका का साथ दे। अब देखें, डोनाल्ड ट्रंप बार बार कह रहा है कि इमरान खान मेरा बहुत बेहतरीन दोस्त है और इमरान खान उसको बार बार बातें सुना रहा, और वो भी उसके मुंह पर। इस जंग से पाकिस्तान को कितना नुकसान हुआ, पाकिस्तान की मईशत का जनाजा निकल गया, हजारों जानों की कुर्बानी दी गई। अमेरिका अपनी सारी नाकामियों का मलबा पाकिस्तान पर डालता रहा और हमें थोड़ी बहुत इमदाद दे के हमारा मजाक उड़ाता रहा। मैंने 21 साल पहले कहा था, वो बात अमेरिका को आज समझ आई है। आज वो अफगान तालिबान के साथ मुज़ाकरात की मेज़ पर आना चाहता है। हम पर इल्ज़ाम लगाया गया कि हम अफगान तालिबान को सपोर्ट करते हैं, जो कि हम नहीं करते थे। ये भी एक रीज़न है FATF में हमारा नाम डालने की ग्रे लिस्ट में। और आज वही तालिबान आपकी आंखों के तारे बन गए हैं।
پھر وزیر اعظم نے ایران کے ساتھ کشیدگی کے بارے میں ذکر کیا کہ اگر ایران سے جنگ ہوئی تو ایک بہت بڑی تباہی ہوگی. ایران مذاکرات کے لیے تیار ہے، ایران گفتگو چاہتا ہے، ایران جنگ نہیں چاہتا. اگر امریکہ نے حملہ کیا تو یہ بہت بڑی انسینیٹی ہوگی. امریکہ کا ساتھ دینا تو بہت دور کی بات، کیونکہ یہ جنگ امریکہ صرف ایران کے لیے نہیں لڑنا چاہتا، اس میں بہت سارے ممالک انوالو ہوں گے، اسپیشلی پاکستان. تو امریکہ یہ تو بھول جائے کہ ہم امریکہ کا ساتھ دیں گے جنگ میں، ہم یہ جنگ ہی نہیں ہونے دیں گے. ہم خطے میں امن چاہتے ہیں، کسی صورت بدامنی ہونے نہیں دیں گے. ایک امریکی صحافی نے وزیر اعظم سے کہا کہ آپ پرچی کے بغیر بہت اچھی تقریر کر لیتے ہیں. پھر وزیر اعظم نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ہم سے وعدہ کیا تھا اور وہ پورا نہیں کیا. ہمارا نام ابھی تک فیٹف کی گرے لسٹ سے کیوں نہیں نکلا؟ تو وہاں پر جو امریکی حکام بیٹھے تھے، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ان کو جھاڑتے ہوئے کہا کہ یہ مسئلہ ابھی تک سالو کیوں نہیں ہوا؟ پاکستان نے جو منی لانڈرنگ اور کرپشن کے خلاف اقدامات کیے ہیں ان کو تو ہم سراہ رہے ہیں. پھر وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ پاکستان پر جو الزام لگتا تھا کہ افغان طالبان کو ہم سپورٹ کرتے ہیں، آج وہی افغان طالبان امریکہ پاکستان سے رہا کروا رہا ہے. تو ناظرین، جیسا کہ ہم نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتایا کہ عمران خان کو ذاتی طور پر سب پسند کرتے ہیں، لیکن ان کی پالیسیز جو ہیں وہ پاکستان کے حق میں نہیں ہوتی. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا جو گیسچر تھا اس سے یہی لگتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ واقعی میں یہ مسئلہ سالو کرنا چاہتے تھے، لیکن امریکن اسٹیبلشمنٹ یہ نہیں چاہتی. امریکن اسٹیبلشمنٹ انڈیا کے ساتھ ہے اور ڈونلڈ ٹرمپ تو صرف نام کا ہی صدر ہے. کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جب امریکی حکام سے سوال کیا کہ ابھی تک یہ مسئلہ سالو کیوں نہیں ہوا تو وہ خاموش رہے. پھر وزیر اعظم عمران خان نے شکایت کی کہ میں جانتا ہوں کہ میرے خلاف انٹرنیشنل لابی کام کر رہی ہے، عالمی طاقتیں نواز شریف کو اور زرداری کو واپس لانا چاہتی ہیں تاکہ پاکستان اسی طرح ان کی مرضی سے چلتا رہے، صرف اور صرف قرضوں اور امریکی امداد پہ. ہم نے امریکہ سے امداد مانگنا بند کر دیا اور ہم اپنے قدموں پر کھڑے ہو رہے ہیں. اس لیے اب ہم وہ قدم نہیں اٹھاتے جو امریکہ چاہتا ہے، ہم صرف اور صرف پاکستان کے انٹرسٹ میں قدم اٹھاتے ہیں. اور اس لیے انٹرنیشنل لابی ہمارے خلاف کام کر رہی ہے. ہمارے ملک کا سارا کرپٹ مافیا ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، ان کو پیغامات دے رہا ہے کہ ہمیں ایک موقع دیں، ہم آپ کی ہر بات مانیں گے. اور وزیر اعظم نے کہا کہ ہمارا میڈیا ان کا ساتھ دے رہا ہے، ہمارے ہی لوگوں کو ہمارے خلاف کر دیا ہے، لیکن ہم جہاد کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے. پاکستان کی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں. میں گھبرانے والا نہیں ہوں، کسی کو نہیں چھوڑوں گا، کوئی پالیسی تبدیل نہیں ہوگی. میرے وزراء ٹی وی پر ٹاک شو دیکھتے ہیں شام کو تو مایوس ہو جاتے ہیں، تو میں نے ان کو کہا کہ ٹاک شوز دیکھنا بند کر دو تاکہ آپ کو مایوسی نہ ہو اور اپنے کام سے آپ کا دھیان نہیں ہٹے. آپ جو جنگ کر رہے ہیں وہ آپ نے جاری رکھنی ہے، دن رات کام کریں. ہم اس سسٹم کو بدل کر رہیں گے. جس ڈائریکشن میں پاکستان جا رہا ہے، ہم نے کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلائے ہوئے. غریب آدمی کے لیے زندگی گزارنا مشکل تھا اور اب اور مشکل ہو گیا ہے، لیکن ہم جو کر رہے ہیں انہی کے لیے کر رہے ہیں. تھوڑا ٹائم لگے گا لیکن پاکستان جڑ سے ٹھیک ہوگا. آخر میں ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان اس دورے پر نہیں جانا چاہتے تھے کہ قوم کا پیسہ خرچ نہ ہو، اور جانا انتہائی ضروری بھی تھا. دنیا کو ایک پیغام پہنچانے کا بہت اچھا موقع تھا. تو اکرام سہگل اور عمران خان کے ایک بہت اچھے دوست عمران چودھری نے یہ دورہ فائنانس کیا ہے. پاکستانی خزانے سے 1 روپیہ بھی نہیں لگا. جو لوگ کہتے ہیں حکومت اپنے خرچے کم کرے، بنی گالا بالکل عمران خان کے اپنے خرچے پر چل رہا ہے. وزیر اعظم تو دور کی بات، شہباز شریف کے پنجاب میں 25 کیمپ آفیسز تھے جو سرکاری خرچے سے چلتے تھے. یہاں بنی گالا بھی عمران خان کے خرچے سے چل رہا ہے. اور پھر ہم آپ کو یہ بتائیں کہ جب نواز شریف گئے تھے ورلڈ اکنامک فورم میں شرکت کرنے تو سرکاری خزانے سے $5.5 لاکھ کا خرچہ آیا تھا. اس بار صرف $68,000 لگا ہے اور وہ بھی سرکاری خزانے سے نہیں. اور اتنا خرچہ کر کے پتہ نہیں لینے کیا جاتے تھے، بولا تو کچھ جاتا نہیں تھا ان سے، بس ساری باتوں پہ یس سر کر کے آ جاتے تھے. یا تو تصویر میں نظر بھی نہیں آتے تھے یا بالکل آخری لائن میں کونے میں کھڑا کیا ہوتا تھا. ایسے لیڈروں کی وجہ سے پاکستانیوں کی دنیا میں عزت نہیں تھی. اس کے علاوہ عمران خان بڑے بڑے سرمایہ داروں سے، آئی ٹی کی بڑی بڑی کمپنیوں سے، یوٹیوب کے ڈائریکٹر سے ملے، سیمنز کے ڈائریکٹر سے ملے. اور نوجوانوں کے لیے بہت اچھی خوشی کی خبریں ہیں، وہ ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے. NGOs کے بارے میں بھی کچھ بات چیت ہوئی، وہ بھی ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے. اور سب سے آخر میں ہم آپ کو ایک بات بتاتے چلیں
کہ جو عمران خان کو سپورٹ کرتا ہے وہ کسی ضد پر نہیں ہے، وہ شعور رکھتا ہے، وہ پاکستان کی بہتری چاہتا ہے. کیونکہ ایسا تو ہے ہی نہیں کہ کوئی کہے کہ میرے باپ دادا نے بھی عمران خان کی خاطر جیلیں کاٹی تھی اور پی ٹی آئی کی خاطر ڈنڈے کھائے تھے، تو ہماری جان بھی چلی جائے تو ووٹ پی ٹی آئی کا ہی ہے. نہیں، عمران خان کا جو سپورٹر ہے وہ یہ چیزیں جانتا ہے کہ وہ ایک جینیس آدمی ہے، کوئی ان پڑھ گوار نہیں ہے، فائٹر ہے بہت بڑا، اور خاص طور پر اسلام اور پاکستان کے لیے اس کے دل میں بہت زیادہ پیار ہے. تو ہم ایسے لوگوں کا ساتھ کیوں دیں جو 70 سالوں سے ہمارے ملک کو لوٹتے رہے، ہمارے اس خوبصورت پاکستان کو بیچتے رہے. اگر ایک شریف آدمی آیا ہے ہمارے لیے، اسلام کے لیے پوری دنیا کے ساتھ لڑ رہا ہے، پورے سسٹم کے خلاف لڑ رہا ہے، تو ہم اس کا ساتھ کیوں نہ دیں؟ اس میں کیوں برائی ہے؟ اور شریف آدمی اس لیے کیونکہ اس پر کوئی داغ نہیں ہے، کوئی کرپشن کا اس پر ایک پیسے کا داغ نہیں ہے. آج پاکستان کی عزت ہو رہی ہے، جو بیرون ملک پاکستانی ہیں ان کی عزت ہو رہی ہے، ان کے سر فخر سے بلند ہو رہے ہیں. ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کریں تاکہ یہ پیغامات زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک پہنچتے رہیں.